Ani ah tun yor dim tawan ki. سکیم ایگزام آ تم کر پل یا خوش پہ پاسبل یہ سکیم یہ سا بناو یہ مگر ونکس کی گیا داندلی کی گئی ہور سون رکیشن کی آئی سب تم آئی یور تم ونکس پلان اتنی ونکس کھانا بیس سب تم آئی یور تم کر ونکس ہور